بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے امید ہے آپ تمام دوست ٹھیک ہوں گے اور آپ کے ورڈ بھی ٹھیک ہوں گے, اور آپ دیکھ رہے ہیں این بی بریڈنگ یوٹیوب چینل. ہماری آج کی جو ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہمارے کوکٹیل کی بریڈنگ پروگرس دکھانا ہے, جو ہمارے پاس دو پیئر کوکٹیل کے ہیں. اور نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ہم جو آسٹریلین پر زیبرا فنچ کی بریڈنگ پروگرس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تو بغیر کسی دیری سے ہم آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. جی, یہ ہمارا ایک کوکٹیل کا پیئر ہے. اس نے پہلے بھی بریڈ کی تھی, لیکن سردی کی وجہ سے میرے پاس جو چک تھے وہ ایکسپائر ہو گئے ہیں. اس بار میں آپ کو ان کی بریڈ دکھاتا ہوں. فیمیل نے اگلے کی ہیں اور اس کے اوپر انکیوبیٹنگ کے لیے بیٹھی ہوئی ہے. تو جب بھی آپ باکس کو کھولیں اس کو پہلے ناک کر لیں, یہ نہ ہو کہ میل یا فیمیل جو بھی ایگ پر بیٹھو اور ڈر کر ایک دم باکس سے باہر آئیں اور آپ کے جو ایگ ہیں وہ ٹوٹ جائیں. ابھی تو اس پرل کی مادی نے دو ہی ایگ لے کیے ہیں. مجھے امید ہے یہ مزید دو یا تین ایگ اور لے کریں گی. جو کیج کا ڈور ہے وہاں سے باکس کو دیکھنا ذرا مشکل ہوتا ہے, تو میں ان کو زیادہ ڈسٹرب بھی نہیں کرتا. اور یہ پیئر اتنا نہیں گھبراتا ڈرتا وغیرہ نہیں ہے. دوستوں, میں کیج کا ڈور لاک کر لوں, پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. جی دوستو, یہ انہی پیئر کا فسٹ جو کلچ دیا تھا اس میں سے ایک بیبی جو ہیچ ہوا تھا, یہ وہ ہے. اور یہ ٹیم ہے, یہ فلی ٹیم ہے, یہ ڈرتا وغیرہ بالکل نہیں ہے, ہینڈ ٹیم ہے. تو اس کے بعد فیمیل نے دو دفعہ, یعنی کہ دو کلچ اس کے بعد دیے تھے فیمیل نے, لیکن انفارچونیٹلی سردی کی وجہ سے وہ ایکسپائر ہو گئی ہیں, اور اس بلب کی وجہ سے یہ ابھی باہر نہیں آ رہا. تو یہ چیک کر سکتے ہیں جی, یہ بھی اپنے فادر کی طرح, باپ پر کی طرح اس پر جا رہا ہے. وائٹ کلر میں ہو رہا ہے, ابھی تو یہ یلو کلر میں ہے. آپ اس کے ونگ دیکھ سکتے ہیں, کچھ وائٹ ہو چکے ہیں. تو میں آپ کو دوسرا پیئر دکھاتا ہوں جی. یہ کوکٹیل کا ایک اور پیئر ہے, اس نے بھی پانچ اگلے کیے تھے فیمیل نے, اور پانچوں کے پانچوں بچے ہیچ ہوئے ہیں. ویڈیو یہ کل کی ہے اور میں آج اس پر وائس اوور کر رہا ہوں. اور ایک بچہ جو سب سے چھوٹا تھا, کمزور تھا, وہ ایکسپائر ہو گیا ہے. رات کو کہیں ایک سائڈ پہ ہو گیا تھا یہ باکس میں, اور ان کے نیچے نہیں تھا, جس وجہ سے ٹھنڈ کی وجہ سے وہ ایکسپائر ہو گیا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ بھی اتنا نہیں ڈرتے, یہ پیئر بھی اتنا نہیں ڈرتا. وہ جو بچہ بالکل سائڈ پہ ہے اس طرف, وہ ایک تھا جو آج ایکسپائر ہو گئے. یہ والا بچہ آج ایکسپائر ہو گیا. جو میں نے آپ کو دکھایا یہ ایکسپائر ہو گیا, اور یہ ریڈ کلر میں, ریڈ آئس میں تھا. تو دوستو, آج کی ویڈیو یہیں تک تھی. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک اللہ حافظ.